لارڈس انجینئرنگ کالج میں ایک پروگرام منعقد کیا گیا تھا جس میں سماجی کارکن اظہر مقصوصی کو مہمان خصوصی کی حیثیت سے بلایا گیا تھا۔ انہوں نے اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سماجی خدمت کرنا اچھی بات ہے، اس موضوع پر روشنی ڈالی۔ لارڈس کالج انجینئرنگ کالج آف ٹیکنالوجی کے اسٹوڈنٹس کو اور یہاں کے مینجمنٹ کو، جنہوں نے آج یہاں پر اتنا اچھا پروگرام لگایا، اور یہ ایک بہت اچھی پہل ہے کہ کالجز میں مجھ جیسے سوشل ایکٹیویسٹ کو یہاں پر ایز اے چیف گیسٹ بلایا گیا اور اپنا ایکسپیرئنس شیئر کرنے کا موقع ملا۔ یہ بہت اچھی پہل ہے کیونکہ ہمارے نوجوانوں کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ دیکھیں اور کچھ سیکھیں، تو اس لیے آج یہاں پر میں نوجوانوں کے بلانے پہ میں یہاں پر پہنچا ہوں۔ تو میں کالج کے سارے مینجمنٹ کو اور سارے اسٹوڈنٹس کو مبارکباد دیتا ہوں، ان لوگوں نے کافی یہاں پر محنت کی ہے، کافی اسٹالس وغیرہ لگائے ہیں، تو یہ بہت قابل مبارکباد میں دیتا ہوں ان سب کو۔ السلام علیکم، ہندوستان زندہ باد۔